الحمد للہ سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کروں گا، اینڈ سیکنڈلی جو اپنی پرفارمنس سے بہت خوش ہوں، بیکاز آپ جب پاکستانی پلیئرس کے ساتھ ڈریسنگ روم شیئر کرتے ہیں اور اس لیول پہ کرکٹ کھیلتے ہیں تو آپ ایک بہت اچھا فیل ہوتا ہے، اور الحمد للہ میں نے اچھی پرفارمنس دی اپنی ٹیم کے لیے، سو میں اس سے بہت خوش ہوں. کمپیریٹیولی ینگ سائڈ تھی پینتھر کی آج، اور ایکسپیرینس سائڈ کے ساتھ آپ نے میچ کھیلا تو کراؤڈ بھی اچھا تھا، پارٹنر شپ 138 کی اوپنر، اور کیسا فیل کیا آپ نے؟ پارٹنرشپ کے حوالے سے یہ کہوں گا، کیونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں جتنے بھی میچز ہو رہے ہیں اس میں ارلی آن پاور پلے میں 3 سے 4 آؤٹ ہر ٹیم جو ہے نا ہو رہی ہے، سو ہمارا یہ پلان تھا کہ ہم نے وکٹ نہیں لوز کرنی، کیونکہ اس کو ہم دیکھیں تو صحیح کیا ہوتا ہے، کیونکہ ہم ہر میچ میں اچھے سے اچھا ٹارگیٹ سیٹ کر رہے تھے وکٹ لوز کرنے کی وجہ سے پھر بھی، سو اس بار ہم نے وکٹ لوز نہیں کی اور الحمد للہ ہم نے پھر اس طرح اچھا ایک ٹوٹل کیا. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری جو ٹیم ہے سب سے ینگ ٹیم ہے اس ٹورنامنٹ میں، بٹ یہ جو ہمارا اسٹاف ہے اور ہماری مینجمنٹ ہے انہوں نے ہمیں بہت کانفیڈنس دیا ہے، اور الحمدللہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری ٹیم کس طرح جیل ہے اور یونٹی کے ساتھ کھیلتی ہے، اور الحمدللہ ہم بڑی سے بڑی ٹیم کو ڈیفیٹ دے رہے ہیں. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی سائن بھائی کھیل رہے ہیں انٹرنیشنل کرکٹ، اور الحمد للہ وہ پرفارمنس بھی کر رہے ہیں، تو ابھی ان کے ساتھ اوپن کر رہا ہوں تو ان سے بھی بہت کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے، اینڈ سیکنڈلی مجھے اپنی جو شاٹ پسند ہے کور ڈرائیو پسند ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ اس کو میں اور بہتر کروں، کیونکہ مجھے ارلی آن اور جو میری پیٹ شاٹ ہے جس کو میں کھیلتا ہوں اور مجھے پسند ہے وہ کور ڈرائیو. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہر میچز میں جو ارلی آن وکٹ لوز کر رہے تھے، اس میں ہمارا فرسٹ گول یہ تھا کہ ہم نے وکٹ نہیں لوز کرنی، بیکاز جب آپ کی وکٹس ان ہینڈ ہوتی ہیں تو آپ جو ہیں رنس کر ہی جاتے ہو، سو پھر ہم نے تھوڑا سا ٹائم جو فرسٹ 3 to 4 اوورس تھے اس میں ہم نے تھوڑا سا آرام سے کھیلا، اینڈ اس کے بعد میرٹ پہ ہم کھیلتے گئے اور الحمد للہ ہمیں رنس خود ہی ملتے گئے، اور ہم نے بہت اچھا اوپننگ پارٹنرشپ لگائی 131 کے قریب. بابر اعظم بھائی جو ہیں وہ میرے فیوریٹ بیٹس مین ہیں، اینڈ میں ان کی کور ڈرائیوز اور ان کی شارٹس ہی دیکھتا ہوں، اور بہت کچھ جو ہے ان سے سیکھنے کو ملتا ہے ان کی بیٹنگ دیکھ کے، سو ان کو ہی فالو کرتے ہیں. بابر بھائی سے لاسٹ ٹائم انٹریکشن جو ملاقات ہوئی تھی کرکٹ کے متعلق، وہ 2023 میں بنگلہ دیش سیریز میں ان سے ملاقات ہوئی تھی ہماری پوری ٹیم کی، سو ان سے کچھ پوائنٹس پوچھے تھے ہم سارے لڑکوں نے، تو انہوں نے کنسسٹنسی کے بارے میں اور بہت سے پوائنٹس بتائے تھے، تو اس سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا تھا.